السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ماشاء اللہ آج اولڈم میں سبحانیہ قادریہ پیس سینٹر کا افتتاح ہوا. یہ دین تدریس کی اشاعت کے لیے الحمدللہ سنگ میل ثابت ہوگا. یہاں پہ علماء تیار ہوں گے قرآن اور حدیث کا, یہاں سے قرآن و حدیث کے اسباق ہوں گے. بہت سارے نوجوان اس میں حصہ لے کر عالم دین بنیں گے, حافظ قرآن بنیں گے. الحمدللہ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس سینٹر کو دن دنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے.